وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے عمران خان کی اسمبلیوں کے تحلیل کے متوقع اعلان پر تبصرہ کیا ہے. کہتے ہیں عمران خان کے کہنے پر جس نے ایف آئی آر درج نہ کی وہ اسمبلیاں توڑے گا. وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ خان نے عمران خان کی اسمبلیوں کے تحلیل کے متوقع اعلان پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ عمران نیازی اور پرویز الہی کا مقابلہ آپس میں ہے, دیکھنا ہے کہ یو ٹرن کون لیتا ہے اور اسمارٹ ٹرن کون. انہوں نے کہا کہ اتحادیوں نے ایک دوسرے کی قسمت کا فیصلہ لکھنا ہے. عمران خان کے کہنے پر جس نے ایف آئی آر درج نہ کی وہ اسمبلیاں توڑے گا. رانا ثناء اللہ نے کہا کہ اسمبلیاں توڑے یا نہ توڑے ہر صورت میں سیاسی نقصان عمران خان کا ہے. فتنہ فساد اور انتشار صرف پاکستان کی معیشت کا نقصان کر رہا ہے. پارلیمنٹ کا تسلسل پاکستان اور معیشت کی ضرورت ہے. الیکشن ہو بھی جائے تب بھی عمران خان کی فسادی سوچ تبدیل نہیں ہوگی. وزیر داخلہ نے کہا کہ عمران خان کا ایجنڈا الیکشن نہیں بلکہ معیشت کا دھڑن تختہ کرنا ہے. عمران خان کو فارن فنڈنگ معیشت کی تباہی اور سیاسی عدم استحکام کے لیے دی گئی ہے. سٹار نیوز جیو پاکستان کے لیے.